फैजी भाई ने म्यूट लगा लिया। शार्प शूटर तुम, फैजी भाई ने डर के मुझसे लगाया हुआ, मुझसे डरते हैं फैजी भाई। मैं कहती हूँ शार्प शूटर, अगर तुम सिंधु, कम्युनिटी, आमिर नजीर, ये 4 लोग ना हो तो ब्रॉडो के ऊपर बेतहाशा सुकून हो। देखें सुकून में तो कोई आता ही नहीं है ना, जब तक कोई अलग उला ना हो कौन आता है। मैं वही बात कर रही हूँ ना कि ये है, ये आज मैंने फैजी भाई को भी कहा है तो तुम्हारे मुंह के ऊपर भी यही कह रही हूँ। देखिए मसला ये है आप ही के, ये सारी शरारतों की जो जड़ हो ना वो तुम हो। इनमें जो लगाती हैं वो ना हो तो रश ही खत्म हो जाए। यकीन माने आप जो ये अलग उला करती हैं जबरदस्त लोग आ जाते हैं। मुझे लोग नहीं चाहिए। अच्छा लोगों को क्या कर रहे हैं, बात इंसान अच्छे तरीके से करे, अच्छे तरीके से खत्म करे, क्या कर रहे हैं गुला करके। बात सुने ना, अगर आपने उमर बाप अगर आपने जी अस्सलाम वालेकुम फैजी भाई, आ देख लो मुंह दे उत्ते भी मैं क्या 4 बंदे ना हो ते अमन सुकून चले, ना अगर आपने हिम्मत की है तो 2 लित्र मैं भी मार लूं इसको प्रोफेसर जी। मेरी तरफ से जो मेरे वालों भी और मार दो। आप दोनों मेरे ये बड़े इतना बड़ा मुखन्नस है, और सुन अब ये इतना बड़ा मुखन्नस है उम्मे बाजी कि जी। इसकी लाइफ के ऊपर एक बंदा आया और उसने इसको आके हुक्म दिया कि फलाने बंदे को नीचे उतार दो। इसने फौरन उसको उतार दिया, और यही नहीं कि उसको उतार दिया, उसको अपनी मॉडरेटरशिप से भी रिमूव कर दिया। और इसने बीच में एक फिर ईसाई को, मिस्टर नून को मॉडरेटर बनाया कि वो मुझे बार बार उतारे, ताकि मैंने वहां पर जो पूछना था ना कि आपने ये जो अदालत लगाई हुई है ये तो अदालत जारी रखे। ये जो जुए का सिलसिला आप लोगों ने, और मैंने इसको बताया भी कि मैंने किसी का नाम नहीं लेना, मैंने किसी को टारगेट नहीं करना, यहाँ पर लोग जमा हुए में मैंने उनकी तवज्जो दिलानी है कि ये जो जुए का काम शुरू हुआ है ना, और इसको आगे से उलमाए कराम का नाम आप दे रहे हैं कि हमारे उलमाए कराम ऐसे करते थे, ये झूठ है। और जो हजरत अबू बकर सिद्दीक की आप हदीस का हवाला देते हैं, ये जुए की हुर्मत से पहले का वाक़या है। इसका जुए की हुर्मत की आयत के बाद कोई अगर आपके पास है तो दिखाएं। इसने जनाब मुझे ना सिर्फ ये कि वो मॉडरेटर को ना इसने रिमूव किया जो बार बार उतार रहा था, बदमाशी कर रहा था, बल्कि इसने मुझे कहा जी मैं सोने चला गया था। मेरे साथ भी इसने यही किया था, और ये इतना मुनफिक है, और अगले दिन ये कहता है की जड़ है। मैं ये आपसे इतनी मोहब्बत करता हूँ, आप मेरे भाई हैं। मैंने कहा मोहब्बत तो तुम करते होगे, लेकिन तुम्हारी मोहब्बत मैंने देख ली ना कि एक ट्रक ड्राइवर आके तुम्हें हुक्म दे रहा है और ट्रक ड्राइवर के हुक्म की तुम तमील कर रहे हो। या तो ना इसने किसी और को ना चढ़ाया हो, वहां पर इसने हर ड्राइवर देते ओदे ट्रक ते झूले ही है लगता। हाँ, उस ट्रक ड्राइवर का हर मावन इसने ऊपर चढ़ाया हुआ है, लेकिन मैं वही तो कहती हूँ कि ट्रक ड्राइवर झूले ही है लगता ओदे। और जालमो मुझे भी बोलने दोगे या नहीं? फैजी भाई पता है मेरी बात सुन, फैजी भाई देखें उस दिन आपने जो टॉपिक छेड़ना था और सुने ना, मैंने आपसे कोई लड़ाई तो नहीं ना की। मैंने तो आप मेरी जान है, आप मेरे भाई हैं, मुझे मेरी बात पूरी सुन लेना मेरी जान। आप जो भी कहें आप मेरे बड़े भाई हैं, खुदा की कसम मुड़ के जवाब देने वाला भी कुत्ता होगा, ठीक है। देखें उस टाइम बात हो रही थी राजीनामे की, तो आप जब ये बात छेड़ते ना तो उस टाइम हो जानी थी लड़ाई, ठीक है। और जब लड़ाई हो जाए, मुझे पता है ना जुआ नहीं है यार, आप सही कह रहे हैं, मैं अभी भी कह रहा हूँ आप सही कह रहे थे, मैं अभी भी कह रहा हूँ, मैं कहीं छुप के तो नहीं कह रहा, मैं सरेआम कह रहा हूँ। आप जो जुए की बात कह रहे थे बिल्कुल एग्जैक्टली आप सही कह रहे थे, लेकिन उस टाइम वो मौका नहीं था, ठीक है। मौका इसलिए नहीं था कि भाई उस टाइम मौका नहीं था तो उसको भी उतारता, मैंने उसको भी ना देता। और सुने तो सही, और मेरी बात तो सुन यार, मुझे नहीं बात सुनने का क्या मतलब है, तो दोनों यार मेरा गला ना मौका नहीं है। देखे मेरी बात सुने, मौके से ये मुराद है कि उस टाइम किसी और मकसद के लिए ब्रॉड लगाई थी, इसलिए मौका नहीं है। इसलिए मुझे 3 दफा इसकी मॉडरेटर ने नीचे उतारा। ये मॉडरेटर को भी नहीं कह सकता यार क्यों उसको उतार रहे हो नीचे। मेरी बात तो पूरी सुन लेना। और मैंने आपको ये नहीं कहा था कि मैं सोने के लिए चला गया था, खुदा की कसम ब्रॉड लगी लेकिन मुझे पता ही नहीं चला मैं सो गया हूँ। मैंने कहा मुझे बुलाकर भी इसने यही किया था कि आमिर नज़ीर बकवास करता रहा, और मुझे इन्होंने म्यूट कर दिया। बाद में जब मुझे ड्रॉप किया तो फिर दिन की बात है,
اور یہ میں نے اسی اس دن کو کی بات ہے میں نے اس کو الرٹ بھی دکھائی ہے کہ نہ صرف یہ کہ تمہارا ماڈریٹر مجھے بار بار اتار رہا ہے، میرے ٹیکسٹ بھی انٹائر لائف کے لیے میوٹ کیے ہوئے ہیں اس نے مجھے کہا یہ ابھی کی بات میرے ہے، بھی ٹیکسٹ میں اس کی میوٹ اس کیے نے ہوئے مجھے تھے. کہا یہ ابھی کی بات ہے، میں نے اس کو کہا ٹائم سٹیمپ دیکھو، میں نے اس کو کہا ٹائم سٹیمپ دیکھو، یہ میوٹ کی جو آ رہی ہے اس کی ٹائم سٹیمپ اور دیکھو پھر ابھی اس کی کی ہے کہ میرے کب ساتھ کی ہے۔ کیا اور شیطانی یار تھی ایک منٹ تسی دو چپ کہ وہ یہ میں براڈ کے اگلے اوپر دن جو ہے اس نے نا جواب بات دیا کہ ہوتی میں تھی سونے اس کو چلا گیا۔ ماڈریٹر بنا کے سو جاتی تھی، چلا گیا تھا، یہ کب کہا تھا شاطبیت فیض بھائی؟ کرواتا، خدا کے گالیاں واسطے دیتا، اور بعد میں میری براڈ کو لے جا کے دیکھو جی میرے باپ یہ کروا رہی ہے، میری بات سنیں، دیکھیں میں آپ یہ کو جو بتا شیطانیاں رہا ہوں کرتا تھا یہ. فیضی بھائی میری بات سنیں، میں نے کبھی بھی اس دن میں نے عامر نذیر بھی ماڈریٹر تھا بھی تھے، میں نے سب کو، میں خدا کی قسم اٹھاتا ہوں، عامر نذیر کو بھی میں نے ریموور سے ہٹا دیا تھا، اور ابھی میں آپ کا ٹیکسٹ لگاتا ہوں، جب آپ آخری دفعہ گئے تھے میں نے آپ کو اسی ٹائم میسج کیا کہ فیضی بھائی آپ خود گئے یا آپ کو کسی نے اتارا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ اس ٹائم صرف اور صرف وہ کرسچن ماڈریٹر تھا اور کوئی تھا ہی نہیں۔ میں بتا رہی ہوں نا کہ تو نے تھا جو وہ کرنا ہوتا ہے حرامزدگی کرنے کر کے رہا بعد تیرے پاس بڑے جواز آپ کو ہوتے ہیں. پتہ لگ گیا تھا نا وہ حرامزدگی کر رہا ہے ماڈریٹر، آپ کو اس کو ہٹانا چاہیے تھا، میں نے آپ ہٹا اس کو دیا نہیں تھا، ہٹایا۔ صرف کرسچن کو اس لیے رکھا تھا اپنا کہ کام پورا کرنے کے بعد اس نے ہٹا دیا تھا، نہیں جو یہ چاہتا تھا وہ اس نے کر دیا، اس کے بعد اس نے ایسی ہٹا دیا. بات نہیں ہے، آپ ایسی الزام نہ لگائیں، دیکھیں الزام نہ الزام لگائیں۔ کیوں لگانا میں نے؟ تو نے ٹرک کی سیر کرنی ہوتی ہے، تو ٹرک کے بغیر چل ہی نہیں اچھا سکتا. دوسری بتائیں مجھے، جو سیدنا علی کے اوپر بہتان لگایا ہے نعوذ باللہ کہ ان کی سنت ہے تفتیش کے لیے عورتوں کے کپڑے اتارنا، یہ کتنی بڑی بغیرتی اس نے کی ہے، اس کا بتائیں، اس کے متعلق کوئی آپ لوگ اس سے کیوں نہیں پوچھ رہے؟ وہ انہوں نے استارہ کے رنگ میں کہا ہے، اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ فزیکلی جو ہے تو کپڑے اتارنا. استعارے کے رنگ میں نعوذ باللہ سیدنا علی نے ایسا کوئی کام کیا ہے؟ نہیں دیکھیں میں سیریس ایک بات کر رہا ہوں، ذرا اس کو سنیں. انہوں نے اگر عامر نذیر نے یہ بات لٹری کہی ہے کہ اس کے کپڑے اتارو تو میں کنڈیمن کرتا ہوں، اور میں کہتا ہوں کہ اس نے بہت ہی بھائی اس سے سوال پوچھا گیا ہے سنیں نا کہ آپ کو شرم نہیں آئی، اس سے سوال پوچھا گیا کہ آپ کو شرم نہیں آئی، ایک مسلمان عورت سے آپ اتنے پرائیویٹ والے فیملی والے سوال پوچھ رہے ہیں، اس کی فیملی کے، اس کے خامد کے، ان چیزوں کے، خامد میاں بیوی کے رشتے کے سوال پوچھ رہے ہیں، آپ کو شرم نہیں آئی ایک مسلمان عورت کو ننگا کرتے ہوئے؟ تو آگے سے اس نے نہیں تو مجھے میری بات سنیں، میں نے وہ باتیں ساری براڈ کے اوپر کی ہوئی، وہ میری کوئی خفیہ گفتگو تھی. میں نے ایک علیم کی براڈ کے اوپر وہ میری بات چیت ہے اس کی ریکارڈنگ کر کے، اور تم لوگ مجھے کہہ رہے ہو کہ میں نگاہ کر دیا، لکھ دی لانا توڑے ہوتے. تیری بھن دا خدا مارا کشتی تیری خودی چ لل مارا، تیرے چھولے چ للے ٹھوکاں، تیرے کوسے دے وچ میں شاہی کھوتیاں دے لل واڑا. بچیا بولی مجاہد آئے ہوئے ہیں، مجاہد ختم نبوت. کسی بندے نہ لڑ، کسی دلی دیا بچیا بھائی نہ نہیں نہیں ایکس بھائی چپ کر جائیں، یہ ختم نبوت کا مجاہد آیا ہوا ہے، بچیا بھائی نہ گل کر، ختم نبوت کا مجاہد آیا ہوا ہے، بولنے دے اسے. لل تہاڈی پاکستانی دی بھن دا خدا مارا. پاکستانی ہے ہی نہیں. فائدہ نہیں کسی رنڈی دیا بچیا، تیری ماں دے نال زنا کراں، کسی ٹیکسی ماں دیا بچیا، کتنے گا تیری ماں نو اتھے گئی ماں تیری، کسی رنڈی ماں دیا بچیا ٹھگا، تو بھی کسی پاکستانی گندی دا ساٹی ہے، کسی پلیز چپ کر جائے. دیکھیں وہ مجاہد ہے، جہاد کر رہا ہے، اب تو کیا ہو گیا جی فیض بھائی؟ یہ سارا دن یہ سب کچھ کرتے ہیں. ہمارا ٹاپک ٹرک ڈرائیور نہیں ہے باجی، ہمارا ٹاپک اس وقت یہ مسٹر ڈاکٹر ہے، اس کے کان کھینچے تھوڑے سے. اور مسٹر ڈاکٹر کے کان کھینچنے والے تھی، یہ لتا بابا توڑ کے نا تھی اینو بنن والا ہے. دینیت کے لیے ننگی تلوار، امیر رباب. میں نے کہا کہ ایدیاں لتا باوا توڑ کے تے بنن والا ہے، خالی ایدنا انج کام نہیں چلدا ایدا. بھائی وہ ہنے تھوڑی جی بریک لے رہی ہے، ہنے دوسرے کام کرے گی، کیلیگرافی کرے گی، اور گلاں کرے گی خواتین نال، کھان پکان دیاں، ادھر ادھر دیاں، ہسی مذاق دیاں، اور چیزاں جڑیاں خواتین آپس چ کردیاں نے. ہن وہ تھوڑی جی بریک لے رہی، تہاڈے کولوں تنگ آ گئی ہے. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، یہ بریک کریں تاکہ تھوڑا سا بندہ چھٹیوں پہ جائے تو ریلیکس ہوتا ہے. یہ بیچ میں گئی تھی چھٹیوں پہ، تو ابھی تھوڑا دن چھٹیاں کر لیں تو زیادہ اچھا ہے.
वो फिरका नजीरिया के अलावा एक और भी कुत्ता पार्टी इनके पीछे लगी हुई है, वो भी बड़ी माशाल्लाह आजकल हर जगह 5-6 मुजाहिद सारे इकट्ठे वो पहुंचे सैयद मोहम्मद जाफरी ने लगाई है इनके पीछे, सैयद मोहम्मद जाफरी ने और मौलाना अफजाल ने। वो वाली नहीं मैं बात कर रहा, आपको गलती लग रही है। ये फिरका नजीरिया बी ग्रुप है, फिरका नजीरिया बी, जो कि खुल के नहीं कहता कि भाई हम फिरका नजीरिया, लेकिन है अंदर से फिरका नजीरिया के ही। वो जो गुजर 22 की आईडी है। ये फिरका नजीरिया इतना फैलता क्यों जा रहा है, नहीं, इसकी वजह क्या है? हुआ यार, ऐसी कोई कियामत नहीं आ फिरका रही। नजीरिया कहाँ फैल रहा है? जो शैतान, जो किसी के पास अभी आप खुद ही कह रहे हैं ना, ये फैजी भाई खुद ही कह रहे हैं कि फलाना भी वो फिरका हमने नजीरिया, ये फलाना। कहा है कि फितना अशद्दु मिनल कत्ल। और फिरका का है वो इन्होंने, नए रिक्रूट लेके आया ना फिरका नजीरिया, अपने नए रिक्रूट लेके आया। मैं ये बात कह रही हूँ कि जो दुनिया का आज जाहिल सुबह पहला टैग उन्होंने किया था बंदा, बिनते वो हवा की फिरका लाइफ नजीरिया। पे, सुबह बिनते हवा की लाइफ पे उसको जाके तरले कर रहे थे, इसको अपने पास ना बैठने दिया करे, ये इस तरह की किसको? औरत है, ये उस तरह की औरत है। वो सिद्धू ये फिरका- जट सिद्धू देखें जट और मीर अभी- पहले मेरे पास आए हैं, अस्कानी हम की आपका लाइफ पे मुकदमा पहुंचे हुए लड़ेंगे, थे। आप परसैयों के पास फिर ना वो जाए, हमें अस्कानी बात की करें। लाइफ पे मैंने कहा गए चलो हुए जाओ थे। काम करो चल के। उसके फिर वो बाद जाके अस्कानी जी की- हमने बाईकाट कर दिया। मैं जाओ काम करो, तुम्हें बुलाता कौन है? मैंने 23 कार्ड किया, मैंने 22 कार्ड नहीं किया। मैं किसी से बाइकआउट नहीं करता, मैं सबके साथ चलता हूँ। मैं मौलाना जो सबके साथ होता है वो किसी का भी नहीं होता। मैं मफामत वाली सियासत पे यकीन रखता हूँ। मैंने कहा जो सबका होता है वो किसी का भी नहीं होता। मैंने कहा मैं सबके साथ चलता हूँ, सबके साथ बैठता हूँ। सैयदना अली का एक कॉल है, मैंने कहा जेड़ा सैयदना सब अली में का नाल एक तुरदा कॉल वो है, किसी का जिसका नहीं कोई होता। दुश्मन नहीं होता वो मुनाफिक होता है बाजी। उम्मीद बाजी। मुनाफिक ये होता देखिए है। ना, ये बाजी दुश्मन आपके सामने मेरी बैठी हुई मेरे साथ दुश्मनी कर रही हैं, आप दुश्मनी कर रहे हैं, तो देख लें यहीं से साबित हो गया आप मेरे दुश्मन है। मेरी बात सुना, आप दुश्मनी जो भी करे ना सामने करे तुम्हारे मुंह पे। हम तो तुम्हारे मुंह पे तुम्हारी शॉर्ट फॉल बता रहे हैं कि तुम कहाँ पर तुमने कमी की है, हम तुम्हारी दुश्मनी कम मैं कर रहे हैं। एक्सेप्ट तुम्हारे करता हूँ, पीछे मैं फैजी भाई आपकी इस बात को एक्सेप्ट करता हूँ कि उस दिन आपको ड्रॉप किया किसी था। को गिला किया है? तुम्हारी पीठ पीछे किसी को गिला किया है? फैजी भाई मैं एक्सेप्ट करता हूँ, मैंने ड्रॉप किया था और उसकी वजह ये थी कि उस टाइम जो टॉपिक आप छेड़ने वाले थे उसमें लड़ाई हो जानी थी और फिर ये होना था कि जो मेन अब लड़ाई नहीं हो रही, टॉपिक, अब लड़ाई से बच गए हो। वो देखिए उस दिन तो आपके आपस में तय हो गई थी ना बात। मैंने कहा अब लड़ाई नहीं हो रही। कट्टा तय हुई थी, उससे उसके खामद के बारे में पूछ रहे हैं यार। आपसे को आपकी बीवी के बारे में इस तरह के सवाल करे, आप पसंद करोगे? तो भाई जो खामद उसकी के बारे खामद में में उससे पूछ रहे हैं। देखें फैजी भाई मेरी बात सुने एक बात, जब फिर ये- उसने अगर बता एक दिया है, मिनट। अगर उसने बता दिया है कि वो गुज्जर के साथ उसकी शादी हुई थी, मैंने खुला ले ली थी, तो उसके ऊपर ठट्टे मार रहे हैं, मजाक कर रहे हैं, ये कोई इंसानियत है? ये कोई इंसानियत है? और खुद ये धक्के खाते फिरते, इनको कोई मिलता ही नहीं है। इनकी बुढ़ियां जो है ना वो जूते खा खा के भी इनके पाँव के पीछे इनकी औरतों में है जरूरत खुला लेने की, या फिर वहाँ भी है, लाजिम इनका और करता फिर हूँ वहाँ पे ही इतनी जरूरत अच्छा है। मेरी बात सुने, ये जो कुत्ते मुझे आपके फैजी पीछे भाई- उसने छोड़े फैजी हैं ना, भाई- ये जो कुत्ते फैजी छोड़े भाई हैं, मुझे- फिक्र ना करें। सुबह मैं लगाऊंगा एक लाइव और अपनी लाइफ के ऊपर थोड़ी सी ट्रक ड्राइवर की करूंगा ठुकाई, तो ये सारे कुत्ते खुद ही मेरे पीछे पड़ जाएंगे, आप फिक्र ना करें। ये आप लोग खुद ही आमर नजीर की मशहूरी कर रहे हैं, उनका फिरका बढ़ता जा रहा है, आप क्यों बढ़ा रहे हैं उनके फिरके को? लो जी, फिर कहा हमेशा बुराई जो होती है ना वो ज्यादा ही होती हाँ है। नहीं मैं बताता हूँ इसको। आज हमेशा उनके बुराई फिरके के ज्यादा होती है, होनहार- लेकिन आज ताकत जो उनके है हक फिरके में के होती है। होनहार मुजाहिद ह्यूमैनिटी ने बहुत गालियां दी हैं, 2 घंटे तक गालियां दी हैं अस्कानी को, किसको? अस्कानी को और फिर ये उमर बाप को भी। नहीं गलत किया उसने, मैं तो इस हक में नहीं हूँ गालियां देने के। और जिस वक्त मिर्जा कादियानी के देखो, फॉलोअर आए हैं, मेरी तो बात सुने, मिर्जे को भी कम्युनिटी गालियां की दी। औकात क्या है? औकात गालियां क्या है तो फिर कहते भी? हैं ना, जब इसका हम शिकवा ना है जाते ह्यूमैनिटी। हैं, कुत्ते खानी होती है, कोई उसको बात करना पसंद नहीं करता, क्या औकात है उसकी? आप देखें, आप लोग कह रहे हैं कि जिसकी मुखालफत, वो सुने कम्युनिटी की औकात क्या है? और मेरी बात तो सुने, मुझे बोलने तो दें। आप खुद कह रहे हैं अभी मेरे फैजी भाई ने, प्यारे भाई ने कॉल पढ़ा है मौला अली अलैहिस्सलाम का कि जिसका दुश्मन नहीं तो ये, तो अब देखें उसके तो बहुत ज्यादा दुश्मन है ह्यूमैनिटी के, तो क्या वो मोमिन है? कम्युनिटी के दुश्मन कोई नहीं है।
کمیونٹی کو ڈس لائک کرتے ہیں اس کی حرکات، اس کی آواز، اس کی گندگی کی وجہ سے. اس کے دشمن کوئی نہیں ہے اس کا، اس کو ناپسند کرتے ہیں، غلاظت سمجھتے ہیں اسے. نہیں دیکھیں ایسی بات نہیں کرتے. انسان کو اللہ نے دیکھیں اشرف المخلوقات بنایا، آپ اس کو اشرف المخلوقات وہ ہوتی ہے جس طرح کا وہ ہے. دیکھیں جتنی ہیومینٹی کی مخالفت ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ وہ بہت بڑا مومن ہے. میں نے کہا کہ اس کی مخالفت ایک بندہ نہیں کرتا، اس کے تو ٹاپک کے وہ کہتے ہیں کہ غلاظت اس پر مولا علی سے کوئی محبت بندہ اس دیکھی سے ہے. کوئی مکالمہ پوچھنے آتا ہے، کوئی علمی گفتگو کرنے آتا ہے، کوئی اس کے ساتھ سمجھتا ہے کہ اس کے اندر کوئی تدبر ہوگا، کوئی بات ایسی ہوگی. کچھ مخالفت ہوتی ہے کسی کی دلیل کی. او جی تہاڈا مرزا دسو، تہاڈا مرزا فلانا، تسی مرزے دا او دسو، تسی فلانا دسو، او میرے باپ نے نشہ کیتا ہے، نے آئس پیتی ہے. مجھے بتاؤ وہ کن بندوں میں سے بندہ ہے؟ بتاؤ بھائی. نہیں دیکھیں مجھے نہیں پتا اس نے گالیاں دی ہیں، برحال اگر اس نے گالیاں دی ہیں تو اس نے غلط کیا ہے، میں اس کو وہ کنڈیمڈ کب کرتا کس ہوں. کو گالیاں نہیں دیتا؟ مجھے یہ بتاؤ، کبھی اس کے منہ سے کوئی علمی بات آئی؟ کبھی ہاں اس کے دیکھیں وہ منہ سے کوئی اچھی بات نکلی؟ دیکھیں کبھی میری کوئی بات سن. کسی نے کہا ہو کہ جی ہمیونٹی آیا، اس کو کوئی جگہ دے دو بیٹھ، وہ کہتے ہیں نہ لانا، اینو لاؤ تھلے، اینو فلانا ٹمکانا، اینو چکو اتنا تھلے مارو اینو. دیکھیں میری بات سنیں، یہ دیکھیں یہ تو مخالفت ہو گئی نا. اس کا مطلب ہے کہ یہ وہ مومن مخالفت ثابت نہیں ہو ہے، گئے. یہ ناپسندیدگی ہے. مخالفت میری ہے. کہتے ہیں کہ اس کی جو تو محبت کرے کی تو جاتی ہے سالا عامر نظیر کے کریکٹر ساتھ، ڈیلا ہے، اس میں کوئی ہڈیوں رشتہ کا داری قائم ہونے کا پیارے امکان ہے عمیر سب باپ؟ سے نشیلا ہے، پہ حسن کی بارش میں ہر کوئی مدینہ پڑا ہے. ہوا ہے اس کے میں ہاتھوں کروں پہ. تو سالا کریکٹر ڈیلا ہے. یہ گانا بڑا زبردست لگتا ہے مجھے کہ میں کروں تو سالا کریکٹر ڈیلا. دو تین قادیانیوں سے سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ ہیومینٹی کا شاید کوئی رشتہ داری قائم ہونے والی ہے، اس لیے اتنی حمایت کر رہا ہے. کس کی؟ کس کی؟ وہ قادیانیوں کی بات کرتا ہے، وہ ٹھوک کے رکھتا ہے قادیانیوں کو. شارپ شوٹر بھائی بار بار مجھے ریکویسٹ کر رہی ہے، ان کو نہ بولو، نہ کرے، میں سن رہا ہوں بیٹھ کے جی صرف. حمزہ ملک صاحب السلام علیکم، فرمائیں آپ. شارپ شوٹر بھائی ان کو بتا دیں کہ میں کیسا بندہ ہوں، تو مجھ سے یہ غلط باتیں نہیں سنی جاتی، میں صرف نیچے بیٹھ کے سن رہا ہوں. یہ بہت اچھا بچہ ہے آپ حمزہ، کیسے بندے آپ بتا دیں. بہت اچھا بچہ ہے. یہ بڑی اخلاقی گفتگو کرتا ہے، اور اس کو یہ کسی فرقے سے نہیں ہے، فرقہ نظیریہ یا فرقہ حسینیہ سے نہیں ہے. اور آپ جو مرزا قادیانی ملعون نے کہا تھا دیکھیں کہ میں ایک شعر تمہارے پڑھتا ہوں. درمیان ایک زندہ علی موجود ہے اور تم مردہ علی کو ڈھونڈتے ہو، یہ اس نے استعارے کی مد میں کہا تھا کہ کیا کہا تھا اس لانتی نے؟ یہ اس نے استعارے کے رنگ میں نہیں کہا تھا، یہ اس نے لٹرلی کہا تھا. اور دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں. اس نے استعارے کے رنگ میں نہیں کہا تھا، سیال لیکن جب ٹرک بات ڈرائیور نے کرتا استعارے ہے کے تو رنگ وہ میں بھی کہا ہے. استعارتن ہے. جب ٹرک ڈرائیور نے استعارے کے رنگ میں کہا ہے. بات کرتا ہے وہ بھی استعارتن ہے. کوئی اچھا، آپ یہ مینورٹی میں سے بندہ کر لے وہ جائز ہے. آپ ہی ایک شعر پڑھتا ہوں بڑے مزے کا. آپ فیضی بھائی آپ کی نظر گوش گزار کرتا ہوں، آپ دونوں بہن بھائیوں کے، میرے آپ بہن بھائی ہیں، کہ دیکھیں یہ میرا اپنا شعر ہے. سنیں کیا ہے کہ شعر یہ ہے کہ بھئی بھول ہی گیا یار. دیکھیں اب نے باتیں کر کر کے وہ مجھے بلا ہی دیا. یہ میں نے 20-22 سال پہلے فیاض لکھا بھائی تھا. کی گفتگو تھی MTA چینل کے اوپر، کسی نے سنی ہے؟ ہاں میں نے سنی ہے، بہت زبردست. اچھا، ان کو بولنے کا موقع دیا اس دفعہ؟ مطلب ابھی جو انہوں نے سٹریم لگائی ہوئی تھی یا MTA TV پہ گئے ہیں؟ ابھی تو انہوں نے سٹریم لگائی تھی یوٹیوب پہ ابھی اپنی فیضی بھائی. MTA پہ تھے بھائی پہلے. نہیں وہ میں نے نہیں دیکھی. چیز وہ ابھی وہ بشیر بھائی اور وہ اور شمس الدین بھائی بیٹھے ہوئے تھے یوٹیوب پہ. اسٹریم یارڈ ہوگی نا ڈائلاگ ود امتیاز کی، پہلے وہ ان کے پاس پائی MTA کے ساتھ ان کا کنیکشن ہوا تھا پہلے. تو کیا بات کرنے دیا ان کو یا نہیں؟ میں نے تھوڑی بہت سنی تھی ساحل بھائی کی لائف کے اوپر، وہ لوگ ریلے کر رہے تھے، میں نے وہاں پر تھوڑی سی سنی تھی. وہاں پر تو وہ بولنے نہیں دے رہے تھے. پھر میرا عشاء کا ٹائم ہو گیا، میں چلا گیا. اچھا دیکھیں وہ یہ تھا شعر کہ لکھا ہے تیرا نام بے شمار چہروں پہ، ہر چہرے میں تیرا چہرہ تلاش کرتا ہوں. تو یہ میں نے اس لیے پڑھا ہے کہ آپ جہاں پہ جو بھی آتا ہے آپ کو ہر بندہ عمر نذیر کے فرقے سے لگتا ہے. یہ کیا چکر ہے؟ جاہلیت زیادہ ہے اس لیے. میں نے تو نہیں کہا. دیکھیں کتنا زبردست شعر ہے، اور یہ میرا اپنا شعر ہے کہ لکھا ہے تیرا نام بے شمار چہروں پہ، ہر چہرے کو تیرا چہرہ سمجھ کے دیکھتا ہوں.
تو یہ جو بندہ اب یہ حمزہ ہے یقین مانیں سور ورگیاں ناساں ہو رہی توبہ استغفار بندہ دیکھ کے مکروہ چہرہ تو میں فرقہ نظریہ کی بات فرقے کی بات کر رہا ہوں کسی بندے کی طرف نہیں میں لٹا وہی رہی تو کہہ رہی ہوں کہ وہ اسی کے مطلب کی بات کر رہی یہ ہوں ضمیر فرقہ نظریہ کی طرف لوٹ رہی ہے بہتر ہے اس سے تو سنے تو صحیح نا آپ ہی بابر مہر بھائی کی یوٹیوب کے اوپر نا 3 بندوں کی ریکارڈنگ موجود ہیں. سب سے پہلے وہ جو کیا نام ہے نجف عباس، اس کا تعارف موجود ہے. ایک قادیانی نے آ کے کہا آپ لوگ کون فرقے کے ہیں، انہوں نے نام لے کے کہا جی ہمارا فرقہ نظیریہ ہے، اور یہ عامر نذیر صاحب جو ہیں یہ ہمارے پیشوا راکم ہیں، اس نے تعارف کرایا ہے. اور پھر اس کے بعد وہ کیسر ملک کیسر کی بھی ریکارڈنگ موجود ہے، اس نے بھی کہا جی ہمارے فرقے کا نام فرقہ نظیریہ ہے اور ہمارے پیشوا لیڈر رہبر یہ ہیں. اور وہ جو یوسفی ہے سجے منہ والا، اس سجے ہوئے منہ والے نے بھی اس کی بھی ریکارڈنگ موجود ہے کہ وہ کہہ رہا ہے جی ہاں جی ہمارے فرقے کا نام فرقہ نظیریہ ہے. انہوں نے کہا جی آپ کے کون ہے والی وارث، انہوں نے کہا جی یہ جو ٹرک ڈرائیو کرتا ہے یہ ہمارے والی وارث بنایا ہوا ہے آج کل. یہ تینوں کی ریکارڈنگ موجود ہے بھائی، وہ خود اپنے آپ کو فرقہ کہتے ہیں. محمد ساجد صاحب ہیں، کوئی ان کو اوپر لے لیں. جی بھائی وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سیدہ سسٹر تشریف لائی ہیں. جی سیدہ سسٹر السلام علیکم ورحمۃ اللہ ایک منٹ وبرکاتہ. یار سنے ذرا عمر بھائی جی سنے سیدہ سسٹر آپ سن رہی ہیں؟ جی جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کل آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو شادی کا وہ کہہ رہا تھا سوری نام کی آئی ڈی، نہیں آج ابھی میں آپ کو نہیں مجھے کچھ نہیں پتا. آج میں بہت تھوڑے ٹائم